ଲୋକସଭାରେ ତିନି ତଲାକ ବିଲ୍ ଗୃହୀତ କରିବାକୁ କେନ୍ଦ୍ରର ମୋଦି ସରକାରଙ୍କର ଜୋରଦାର ଉଦ୍ୟମ। ଏନେଇ ଆଜି ଲୋକସଭାରେ ତିନି ତଲାକ ବିଲ୍ ଉପରେ ଆଲୋଚନା ହେବ। ବିରୋଧୀ ରାଫେଲ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ଜେପିସି ତଦନ୍ତ ଦାବିରେ ଅଡ଼ି ରହିଥିବା ବେଳେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ବିଲ୍ ଗୃହୀତ କରିବା ଲକ୍ଷ୍ୟରେ ଅଛନ୍ତି। ସମ୍ଭାବ୍ୟ ଭୋଟିଂକୁ ଆଖିଆଗରେ ରଖି ବିଜେପି ନିଜର ସମସ୍ତ ସାଂସଦଙ୍କୁ ଗୃହରେ ଉପସ୍ଥିତ ରହିବାକୁ ତିନିଧାଡ଼ିଆ ହ୍ୱିପ୍ ଜାରି କରିଛି। ସବୁ ସଦସ୍ୟଙ୍କୁ ହ୍ୱିପ୍ ମାନିବାକୁ ଏଥିରେ କୁହାଯାଇଛି। ଡିସେମ୍ବର 17 ତାରିଖରେ ଲୋକସଭାରେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଏହାକୁ ଆଗତ କରିଥିଲେ। ପୂର୍ବରୁ ଗତ ସେପ୍ଟେମ୍ବର ମାସରେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଏହା ଉପରେ ଅଧ୍ୟାଦେଶ ଆଣିଥିଲେ। ବିଲ୍ ଗୃହୀତ ହେଲେ ଭାରତୀୟ ପେନାଲ କୋଡ୍ ଅନୁଯାୟୀ ତଲାକ ଦେଉଥିବା ମୁସଲିମ ସମ୍ପ୍ରଦାୟ ପୁରୁଷଙ୍କୁ ତିନି ବର୍ଷର ଜେଲ୍ ଦଣ୍ଡାଦେଶ ନେଇ ବ୍ୟବସ୍ଥା ରହିଛି। ଗତବର୍ଷ ଅଗଷ୍ଟ ମାସରେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟର ପାଞ୍ଚ ଜଣିଆ ଖଣ୍ଡପୀଠ ଏହି ତିନି ତଲାକକୁ ଅସାମ୍ବିଧାନିକ ବୋଲି ରାୟ ଦେଇଥିଲେ। مرکزی حکومت تین طلاق کے تعلق سے ایک بار پھر سے بل لوک سبھا میں پیش کرنے جا رہی ہے۔ ہمارے ساتھ آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے رکن ہیں ابو طالب رحمانی صاحب، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ حضرت، ایک بار پھر سے بل جو ہے نا پیش کرنا چاہ رہی ہے مرکزی حکومت، کیا آپ کا کہنا ہے اس میں؟ ہمیں واقعی بڑا افسوس ہے کہ ہماری چنی ہوئی لوک تانترک طریقے سے آئی ہوئی سرکار ایسے اٹھ پٹانگ کام کر رہی ہے کہ جس سے ہمیں لگتا ہے کہ سرکار ڈری ہوئی ہے، خوف زدہ ہے 2019 کے الیکشن کا سامنا کرنے کے لیے۔ شاید ہماری حکومت چاہتی ہے کہ اسے دنگوں میں الجھے ہوئے ووٹر ملیں جو ان سے سوال نہ پوچھیں۔ تین طلاق کے آرڈیننس پہ اتنی آرگومنٹ ہو چکی ہے کہ گورنمنٹ کو یہ بل ٹیبل ہی نہیں کرنی چاہیے، لیکن لگتا ہے کہ حکومت کہیں نہ کہیں ضد میں ہے کہ ہم ایک کمیونٹی کو ہرٹ کریں گے۔ دیکھیے، بہت سمپل ہے کہ اگر بل لاتے تو اسلامک اسکالر سے بھی تھوڑی بہت بات کر لیتے، مشورہ کر لیتے، ہم ان کو کچھ سجیشن دیتے، مل کر کام کرتے، ہم سب ایک ہیں۔ لیکن جس طرح سے سول لا کو کرمنل لا کیا جا رہا ہے، یہ ایک بہت ڈینجر چیز ہے۔ اگر یہ پرمپرا بن گئی، یہ روایت بن گئی، تو فیوچر میں کسی بھی سمویدھان کے کسی بھی لا کو ہٹ کیا جا سکتا ہے، چونکہ عادت پڑ جائے گی۔ جب سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ ٹرپل طلاق انویلڈ ہے، تو جب وہ ویلڈ انویلڈ ہے اور وہ کچھ نہیں ہے، تو آپ اس پر سزا کیسی دینا چاہتے ہیں؟ اور سزا بھی آپ تب دے رہے ہیں جب آپ کہہ رہے ہیں کہ صاحب بیوی الگ نہیں ہوگی، بیوی ان کی شادی میں رہے گی مگر شوہر جیل میں رہیں گے۔ یہ بات کچھ عام لوگوں کے لیے بھی کچھ عجیب سی لگتی ہے کہ جس چیز کو جرم، کرائم اور قصور نہیں مانا گیا، اس کی سزا کیسے طے کی جا سکتی ہے؟ تو میں بھارت سرکار سے اپیل کروں گا، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے اور تمام آنریبل ممبر آف پارلیمنٹ سے بھی اپیل کروں گا کہ کل جو لا ٹیبل ہونے جا رہی ہے پارلیمنٹ لوک سبھا میں، اس بل کو سلیکٹ کمیٹی کے پاس بھیجا جائے، یہی ہماری گزارش ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے رکن ابو طالب رحمانی صاحب جو واضح کر رہے ہیں کہ مرکزی حکومت جو ٹرپل طلاق کے تعلق سے جو بل پیش کرنا چاہتی ہے وہ بالکل غیر مناسب ہے۔ کیمرہ مین سنجے کے ساتھ نوشاد عالم، نیوز 18، اردو، رانچی۔